रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वज़रू ज़ाहिरल इस्मि व बातिनहु इन्नल्लज़ीना यक्सिबूनल इस्मा सयुज़्ज़ौना बिमा कानू यफ्तरिक़ून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इरशाद बारी ताला है वज़रू ज़ाहिरल इस्मि व बातिनहु, छोड़ दो गुनाह के ज़ाहिर को और गुनाह के बातिन को। वज़रू छोड़ दो ज़ाहिरल इस्मि, गुनाह के ज़ाहिर को, व बातिनहु और उसके पोशीदा को। मालूम हुआ कि गुनाह के भी दो पहलू हैं, एक उसका ज़ाहिर है, एक उसका बातिन है। यहाँ से इंसान की हकीकत जिस तरह कुरान हकीम बताता है उस तरफ ज़हन मुंतकिल होता है कि इंसान की भी दो हकीकतें हैं, एक इंसान का ज़ाहिर है, एक इंसान का बातिन है। एक उसकी रूहानी हयात है बातनी, एक उसकी ज़ाहिरी हयात है जिसको जिस्म पर देखा जा सकता है और आज़ा है उसके। जिस्म और रूह, ये असल में जिस्म ज़ाहिर है, रूह बातिन है। इसी तरह से इस इंसान के लिए जो रूह और जिस्म का मजमुआ और बातिन और ज़ाहिर का मजमुआ है, इसके लिए जो हिदायत नाजिल की गई आसमान से शरीयत मोहम्मदिया अला साहिबुस्सलातु वस्सलाम, वो भी दो हिस्सों पर मबनी है। उसका भी एक ज़ाहिर है, उसका भी एक बातिन है। मतलब क्या है कि उसकी कुछ तालीमात वो हैं जो ज़ाहिर से मुताल्लिक़ हैं, उसकी कुछ तालीमात वो हैं जो बातिन से मुताल्लिक़ हैं। चुनाचे जो ज़ाहिर से मुताल्लिक़ तालीमात हैं, यानी आज़ा व जवारे से मुताल्लिक़ हलाल व हराम के अहकामात, क्या करना है क्या नहीं करना, इसके मजमूए को शरीयत कहते हैं और फ़िक़्ह कहते हैं। और जो कुछ बातिन से मुराद मुताल्लिक़ है, मिसाल के तौर पर ये कि जो दिल के अहवाल हैं, इसीलिए आमाल की भी दो किस्में की जाती हैं। एक है आमाल जवारे, हाथ पैर हाथ पाँव से किए हुए अमाल, एक है आमाल कुलूब यानी दिल से किए हुए अमाल। दिल का अमल क्या है? किसी से मोहब्बत रखना, किसी से नफरत रखना, किसी से हसद करना, किसी से बोस करना, किसी रियाकारी है, तकब्बुर है, कीना है। ये जो बातिनी कैफियत हैं, दिल के अहवाल हैं, ये भी आमाल हैं, ये आमाल कुलूब हैं। तो जिस तरह जाहिर से गुनाह का सुदूर होता है, जैसे किसी को हाथ से नुकसान पहुंचाना, किसी को ज़बान से बुरा भला कहना, ऐसे ही दिल से भी गुनाहों का सुदूर होता है कि किसी के खिलाफ नफरत रखना जबकि उससे नफरत रखना जायज़ ना हो, किसी से बुग़्ज़ रखना, हसद रखना, कीना रखना, ये भी जायज़ नहीं। चुनांचे दिल के भी अमाल, ज़ाहिर के भी अमाल जायज़ और नाजायज़ पर दायर, बातिन के भी अमाल जायज़ और नाजायज़ पर दायर। तो यहाँ बताया जा रहा है कि छोड़ दो गुनाह के ज़ाहिर को भी, यानी ज़ाहिर से सादिर होने वाले गुनाह, और उसके बातिन को भी, यानी वो जो बातिन से सादिर होने वाले गुनाह हैं। तो ज़ाहिर और बातिन दोनों के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हिदायत दी। एक का मजमुआ फ़िक़्ह इस्लामी जिसकी तरबियत फ़ुक़हा से ली जाती है, उलमा से ली जाती है। एक का मजमुआ तसव्वुफ़ और एहसान कहलाता है, इसकी तरबियत सूफिया से ली जाती है। और इसी तरह अल्लाह वालों की सोहबत से सीखा जाता है। इस बात को तफसील के साथ बयान किया गया है एक किताब में जो हज़रत मुफ्ती आज़म पाकिस्तान हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी साहब रहमतुल्लाह अलैह की किताब है, दिल की दुनिया, मकतबे पर दस्तयाब है। बहुत अहम किताब है, बहुत कारामद किताब है, बहुत सी गलत फहमियों को दूर करने वाली किताब है। और हकीकी तसव्वुफ़ क्या है, चूँकि बदकिस्मती से हमारे ज़माने में ये मुसीबत खड़ी हुई कि तसव्वुफ़ का नाम लेने वाले और खानकाहों का नाम लेने वाले, उससे वाबस्ता अफराद, उन्होंने बहुत से ऐसे अमाल को जिसका दीन से कोई ताल्लुक़ नहीं, तसव्वुफ़ के नाम जड़ दिए और अपने करतूत वैसे बुरे रखे और नाम तसव्वुफ़ का लेते रहे। इस वजह से बहुत सी गलत फहमी आम हो चुकी है, इसको दूर करना ज़रूरी है। तो इस किताब का पढ़ना इंशाअल्लाह फ़ायदेमंद होगा, दिल की दुनिया, और मालूम होगा कि हकीकी तसव्वुफ़ क्या है। फरमाया वज़रू ज़ाहिरल इस्मि व बातिनहु, छोड़ दो गुनाह के ज़ाहिर को भी और उसके बातिन को भी। और एक दूसरे माना ये लिए गए कि सरेआम गुनाह करना भी गलत है और पोशीदा यानी छुप कर गुनाह करना, लोगों से छुप कर गुनाह करना, ये भी गलत है, उसको भी छोड़ दो। इसलिए कि अल्लाह तो दोनों जगहों पर देख रहा है। इन्नल्लज़ीना यक्सिबूनल इस्मा, बिलाशुबा वो लोग जो गुनाह करते हैं, सयुज़्ज़ौना बिमा कानू यक़्तरिफ़ून, तो वो दिए जाएंगे बदला उसका जो वो करते थे। इक़्तिराफ़ का माना होता है एहतिमाम के साथ कुछ काम करना। मुहावरे में कहते थे रजुलुन क़ुरफ़तुन, ऐसा आदमी जो बड़ा कमाने वाला हो, जिसको कमाऊ पूत कहते हैं उर्दू में, तो बड़ा कमाने वाला हो, इख्तराफ करने वाला। फिर ये मनफी माना में ख़ास तौर पर वो लोग जो गलत कामों का इर्तिकाब करने वाले हैं उनके लिए इस्तेमाल होने लगा। कानू यक़्तरिफ़ून, वो गुनाहों का इर्तिकाब करते हैं। वला ताकुलू मिम्मा लम युज़कर इस्मुल्लाहि अलैहि, न खाओ उन जानवरों को जिस पर ज़िबाह करते हुए अल्लाह का नाम न लिया गया हो। व इन्नहु लफ़िस्क़ुन, यकीनन इनका खाना एक फ़िस्क़ नाफरमानी है, शरीयत की खिलाफ वर्जी है। व इन्न शयातीना, और बेशक शयातीन, लयूहूना इला औलियाइहिम, वो शुबहात डालते हैं अपने दोस्तों के दिलों में।
शैतान के दोस्त कौन है? जो गुनाहों का इर्तिकाब करते हैं। तो शयातीन उन्हीं पर फिर हमलावर भी होते हैं जो नापाक रहते हैं और इसी तरह से गुनाहों में मुब्तला रहते हैं और तरह तरह की ज़ाहिरी और बातनी गंदगियों को और बुराइयों को इख्तियार करते हैं और अपनी निगाहों को साफ नहीं रखते, अपने आज़ा व जवारे को साफ नहीं रखते, अपनी नियतों को साफ नहीं रखते। ऐसे शैतान के दोस्त बन जाते हैं और फिर शैतान का अमल यानी वसवसा वो इन पर चल जाता है। लियुजादिलूकुम, ताकि तुमसे झगड़ा करें, व इन अतातुमूहुम, और अगर तुम उनकी इताअत कर लोगे, उनकी गलत बातें उनके इश्कालात मान लोगे, इन्नकुम लमुशरिकून, तो तुम भी हो जाओगे शिरक करने वालों में से। और मन काना मैतन, तो क्या वो शख्स जो मुर्दा हो, फहयैनाहु, फिर हमने उसको जिंदा कर दिया हो। मुराद क्या है यहाँ पर? यानी जो हिदायत से दूर है वो मानिंद मुर्दा के है और जो हिदायत याफ्ता है वो जिंदा है। काफिर मुर्दा की मानिंद है, मुसलमान वो जो कि ईमान ले आए वो जिंदा की मानिंद है। एक हदीस शरीफ में फरमाया गया कि ऐसा शख्स जो जिक्र करता है और जो जिक्र नहीं करता, इनकी मिसाल क्या है? जिक्र करने वाला जिंदा की मानिंद है और जिक्र से महरूम आदमी मुर्दा की मानिंद है। अब मन काना मैतन, क्या वो शख्स जो मुर्दा हो, फअहयैनाहु, फिर हमने उसको जिंदा कर दिया हो, वजअलना लहू नूरन, और हमने उसके लिए बना दिया हो एक नूर, रोशनी, यमशी बिही फिन्नास, वो उसको लेकर चलता हो लोगों के माबैन। यानी पहले खुद भी नेक हो गया और उसके बाद अब लोगों को भी हक की दावत देता है, खैर की तरफ बुलाता है। कमम मसलुहु, क्या हो सकता है उसकी मानिंद, फि ज़ुलुमात, जो अंधेरों में पड़ा हुआ है, लैसा बिखारिज मिन्हा, और उससे कभी निकलने वाला नहीं। कज़ालिका ज़ुय्यिना लिल काफ़िरीन मा कानू यामलून, इस तरह मुज़य्यन किए गए काफिरों के लिए वो काम जो करते थे। वो कज़ालिका जालना, और इसी तरह हमने बना दिया, फी कुल्लि क़रयतिन अकाबिरा मुजरिमीहा, हर बस्ती में कुछ ऐसे बड़े बड़े जराइम पेशा लोग, लियमकुरू फीहा, कि वो वहां पर मकरो फरेब का बाजार गर्म करें। एक है आम जुर्म करने वाले और एक है मुजरिम, ऐसे जो कि बड़े मुजरिम हैं, वो औरों को भी जुर्म की तरगीब करवाते हैं, औरों के लिए भी जुर्म के रास्ते कुशादा करते हैं, बुराई की तरफ बुलाने वाले हैं। तो होता क्या है कि हर जगह बुराई के भी दाई होते हैं बड़े बड़े, जैसे अच्छाई के दाई अल्लाह ने पैदा किए, ताकि वो वहां पर मकर फरेब का बाजार गर्म करें, लोगों को गलत सलत तावीलात सिखाएं, लोगों को गुनाह करने पर आमादा करें और उसके लिए इश्कालात भी बना लें कुछ न कुछ। वमा यमकुरूना, और वो नहीं मकर करते, इल्ला बिअनफुसिहिम, मगर अपने ही खिलाफ, उनका मकर उन्हीं को नुकसान पहुंचाएगा। वमा यशऊरून, मगर इसका शऊर नहीं रखते। वइज़ा जाअतहुम, और जब आती है उनके पास आयतुन, कोई निशानी, क़ालू, तो कहते हैं, लन नौमिना, हम ईमान नहीं लाएंगे, हत्ता नौता मिस्ला मा ऊतिया रसूलुल्लाह, जब तक हमें भी वैसा ही ना दिया जाए जैसा दिया गया अल्लाह के रसूलों को। उन पर वही नाजिल होती थी और किताब आती थी, तो हमें भी वैसी किताब दी जाए। बड़े मुजरिम और बड़ी सरकशी की बात कर रहे हैं। अल्लाहु आलम, अल्लाह खूब जानता है, हैसु यजअलु रिसालता, कि कहाँ उसने अपनी रिसालत को रखना है, कौन सा दिल उसके लायक है, किसको नबी बनाना है। कहते थे कि अगर अल्लाह को नबी बनाना है तो ताइफ और मक्का के सरदारों में से किसी को बना देते। इस दुर्रे यतीम को, यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में तशरीफ लाए तो आपके वालिद मोहतरम इंतकाल कर चुके थे, तो कहा कि यतीम को नबी बना दिया। सयुसिबुल लज़ीना अजरमु सगार, फरमाया वो लोग कि जिन्होंने जुर्म किया है उनको पहुंच कर रहेगी जिल्लत इंदल्लाह, अल्लाह की तरफ से, इस जुर्म की बुनियाद पर। वो अजाबुन शदीद, और इसी तरह से अजाब शदीद पहुंच कर रहेगा, बिमा कानू यमकरून, बसबब उस मकर के जो वो करते हैं, बिमा कानू यमकरून, बसबब उस मकर के जो वो करते हैं। फमन युरिदिल्लाहु, और जिसके साथ अल्लाह इरादा करे, या यहदियहु, कि उसे हिदायत दे, यशरह सदरहु लिल इस्लाम, तो खोल देता है उसके सीने को इस्लाम के लिए। वमन युरिद, और जिसके बारे में वो ये इरादा करे, अयुजिल्लहु, कि उसे गुमराह करे, या जल सदरहु ज़य्यक़न, तो कर देता है उसके सीने को इंतहाई तंग, हरजन, इंतहाई तंग। कान्नमा यसाअदु फिस समा, गोया कि वो आसमान की तरफ चढ़ता हो। जैसे चढ़ाई पर चढ़ना मुश्किल होता है, उससे इस्लाम पर चलना मुश्किल लग रहा होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साहबा ने सवाल किया कि या रसूलुल्लाह इसकी क्या अलामत है, तो आपने फरमाया, मुसद्दक़ हाकिम की रिवायत है, बैहक़ी में भी आई है, शुअबुल ईमान, बैहक़ी भी लेकर आए हैं से शुअबुल ईमान में, हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, जब ये आयत नाजिल हुई तो साहबा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शरह सदर के माना पूछे कि सीना इस्लाम के लिए खोल देने से क्या मुराद है। आपने फरमाया कि अल्लाह मोमिन के दिल में एक रोशनी डाल देते हैं जिससे उसका दिल हक बात को देखने समझने और कबूल करने के लिए खुल जाता है। साहबा ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह इसकी कोई अलामत भी है? तो आपने फरमाया, अलामत इसकी यह है कि ऐसा शख्स आखिरत की तरफ रागिब हो जाता है और दुनिया से बेरग़बत हो जाता है और मौत की तैयारी करने लगता है। अमली बातें हैं तीन, आखिरत की तरफ रागिब, दुनिया से बेरग़बत, ख्वाहिशें उम्मीदें उसकी वो दुनिया से नहीं आखिरत से जुड़ जाती हैं और मौत की तैयारी करने लगता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला अता फरमाए, आसान कर दे इस्लाम पर चलना। फरमाया कि
اور جس کو اللہ گمراہ کرنے کا ارادہ کرے اس کے لیے سینے کو تنگ کر دیتے ہیں. اسلام کے احکامات اس کو مشکل نظر آتے ہیں, آسان بات بھی اسے مشکل نظر آتی ہے. کذالک یجعل اللہ الرجس علی الذین لا یؤمنون, اس طرح اللہ ڈال دیتا ہے پلیدی کو, گندگی کو ان لوگوں پر جو ایمان نہیں لاتے. وھذا صراط ربک مستقیما, اور یہ راستہ ہے آپ کے رب کا بالکل سیدھا. قد فصلنا الآیات لقوم یذکرون, ہم نے مفصل بیان کر دی آیات ان لوگوں کے لیے جو نصیحت حاصل کرتے ہیں. لہم دار السلام عند ربہم, ان کے لیے سلامتی کا گھر ہے ان کے رب کے پاس. وَهُوَ وَلِيُّهُمْ, اور اللہ ہی ان کا ولی ہے, دوست پشپناہ ہے. بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, ان کے نیک اعمال کی وجہ سے. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا, جس دن کہ اکٹھا کرے گا ان سب کو. یا معشر الجن, ان سے فرمائے گا اے گروہ جن. قد استکثرتم من الانس, تم نے بہت سے انسانوں کو گمراہ کیا, بہت سوں کو انسانوں میں سے طلب کر لیا, لے لیا گمراہ کرنے کے لیے. وقال اولیاؤہم من الانس, کہیں گے ان جنات, کافر جنات کے دوست جو انسانوں میں سے ہوں گے وہ کہیں گے ربنا استمتع بعضنا ببعض, اے ہمارے رب ہم میں سے بعض نے بعض سے فائدہ اٹھایا. یہ جادو کرنے والے ہیں انسانوں میں سے جادوگر, وہ شیاطین کو اپنا ایجنٹ بناتے ہیں, اور اسی طرح سے شیاطین انسانوں کو گمراہ کرتے ہیں, شیطنت پر لاتے ہیں. تو یہ دونوں ایک دوسرے سے فائدہ اٹھانے والے ہیں. وہ کہیں گے کہ ہم نے ایک دوسرے سے فائدہ اٹھایا. وَبَلَغْنَا أَجَلَنَا الَّذِي أَجَّلْتَ لَنَا, اور ہم پہنچ گئے اس میعاد کو, مقررہ وقت کو جو آپ نے مقرر کر رکھی تھی. اللہ فرمائے گا ہاں ایسے ہی ہوا کہ تم دونوں نقصان اٹھانے والے ہو. قال, اللہ فرمائے گا النار مسواکم, آج کے دن تم دونوں کا ٹھکانہ جہنم ہے. خالدین فیہا, ہمیشہ رہو گے اس میں. الا ما شاء اللہ, اس سوائے اس کے کہ جو اللہ چاہے. ان ربک حکیم علیم, یقیناً آپ کا رب بڑی حکمت والا, خوب جاننے والا ہے. وکذالک نولی بعض الظالمین بعضا, اسی طرح سے ہم مسلط کر دیتے ہیں بعض ظالموں کو بعض کے اوپر. یعنی جنات میں سے بعض ظالم وہ بعض انسان ظالموں پر مسلط ہو جاتے ہیں, یعنی ان کے ساتھ مل کر پھر وہ شیطنت پھیلاتے ہیں. اور انسانوں میں سے بعض جو ہیں وہ قابو کر لیتے ہیں جنات میں سے بعض ظالموں کو, اور ان کے ذریعے سے وہ دوسروں کو نقصان پہنچاتے ہیں. ایک معنی یہ ہے. دوسرے معنی یہ کیے گئے کہ دنیا میں بعض ظالموں کو بعض ظالموں سے اللہ پکڑتا ہے. اور ایک حدیث بھی نقل کی ابن کثیر میں اس آیت کے ذیل میں, فرمایا کہ اللہ سبحانہ و تعالی دنیا میں ایک شخص ظالم جو ہوتا ہے اس کی مدد کرنے والا دوسرا ظالم جو اس کے ساتھ ظلم میں مدد کرتا ہے, آخر کار اس بڑے ظالم کو ہی مسلط کر دیتے ہیں چھوٹے ظالم کے اوپر. کسی اور کو ظلم کرنے میں, کسی اور پر ظلم کرنے میں ایک شخص کسی کا ساتھ دیتا ہے تو اس کی سزا یہ بنتی ہے کہ وہ بڑا ظالم پہلے دوسرے پر ظلم کرنے کے بعد اس کے اوپر مسلط ہو جاتا ہے. تو مکافات عمل بعض چیزوں کا دنیا میں بھی ظاہر ہوتا ہے. وَكَذَلِكَ نُوَلِّي, اسی طرح مسلط کر دیتے ہیں بعض الظالمین بعضا, بعض ظالموں کو بعض ظالموں کے اوپر. بما کانوا یکسبون, بسبب اس کے جو وہ کرتے ہیں. یا معاشر الجن, اے گروہ جن, والانس, اور انسانوں کی جماعت. الم یاتکم رسل منکم, کیا نہیں آئے تمہارے پاس رسول تم ہی میں سے. تفسیر مظہری میں ہے کہ رسول منکم فرمایا, تو اس کا اطلاق جنات پر بھی ہوتا ہے, ان معنی میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے جنات میں بھی رسول مبعوث کیے گئے, مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد اب یہ چیز, یعنی انسان پہلے تو یہ کہ نوع انسانی سے پہلے جنات میں رسول مبعوث کیے گئے, پھر اس کے بعد یہ کہ جو انسانوں میں رسول آتے تھے وہی رسول ہوتے تھے جنات کے لیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی انسانوں کے لیے بنایا گیا اور جنات کے لیے بنایا گیا. آپ کے بعد سلسلہ رسالت و نبوت نہ انسانوں میں جاری نہ جنوں میں جاری ہے. فرمایا کہ تم میں سے تم ہی میں سے آتے رہے. یقصون علیکم آیاتی, وہ بیان کرتے تھے تم پر ہماری آیات. وَيُنذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا, اور تمہیں ڈراتے تھے اس دن کی ملاقات سے. قالوا, تو وہ کہیں گے شہدنا, ہم گواہی دیتے ہیں, علی انفسنا, اپنے ہی خلاف. وغرتهم الحیات الدنیا, اور انہیں دھوکے میں ڈال رکھا تھا ان کی دنیا کی زندگی نے. وشہدوا, اور انہوں نے گواہی دی علی انفسہم, اپنے ہی خلاف. انہم کانوا کافرین, کہ بے شک وہ کافر تھے. ذالک, یہ رسولوں کے بھیجنے کا سلسلہ ہدایت کا سامان. علم یکن ربک مہلک القری, کہ ایسا نہیں آپ کا رب کہ وہ ہلاک کر دے کسی بستی کے رہنے والوں کو بظلم, ظلم کرتے ہوئے. واہلھا غافلون, کہ وہاں کے رہنے والے غافل ہوں, حق ان کے سامنے واضح نہ ہو, ایسا نہیں ہوتا. اللہ نبیوں کو بھیج کر یا ان کے وارثین کے ذریعے سے, ان کے نمائندگان کے ذریعے سے حق کو واضح فرماتے ہیں. وَلِكُلٍّ دَرَجَاتٌ مِّمَّا عَمِلُوا, اور ہر ایک کے لیے ایک درجہ ہے جس پہ وہ عمل کرتا ہے. یعنی نیکی بھی درجات پر منقسم ہے اور برائیاں بھی درجات پر منقسم ہیں. چھوٹے اور بڑے گناہ بھی ہوتے ہیں اور چھوٹی اور بڑی نیکیاں بھی ہوتی ہیں. وما ربک بغافل, اور آپ کا رب غافل نہیں, اما یعملون, اس سے جو عمل کرتے ہیں وہ. وربک الغنی ذو الرحمہ, آپ کا رب بے نیاز ہے, رحمت والا ہے. ان یشاء یذہبکم, چاہے تو تم سب کو لے جائے, یعنی نوع انسانی کو یہاں سے ہٹا دے. ویستخلف من بعدکم, اور تمہارے بعد یہاں جانشین بنا دے. ما یشاء, جس کو وہ چاہے. جیسے تمہیں کسی اور کا جانشین بنایا, تم جن کی اولادیں ہو وہ آج دنیا میں موجود نہیں ہیں,
تمہارے آبا و اجداد دنیا سے چلے گئے اور تم موجود ہو سکتا ہے تم سب کو لے جائے اور تمہاری جگہ کسی اور کو لے آئے. یہ تو ایک سلسلہ ہے جو جاری و ساری ہے. کما انشاکم جیسے تمہیں پیدا کیا من ذریت قوم آخرین ایک دوسری قوم کی نسل سے. انما توعدون لآت بے شک جس کا تمہیں وعدہ دیا جاتا ہے وہ آ کر رہنے والی یعنی قیامت. وما انتم بمعجزین اور تم ہرگز اللہ کو عاجز کرنے والے نہیں ہو. قل یا قوم اعملوا علی مکانتکم کہہ دیجیے اے قوم والوں تم عمل کرو اپنے مقام پر. انی عامل میں بھی اپنی جگہ پر عمل کرنے والا ہوں. فسوف تعلمون ان قریب تم جان لوگے من تکون له عاقبۃ الدار کس کے لیے ہے آخرت کا اچھا ٹھکانہ آخرت کا اچھا گھر یعنی اچھا انجام. انہ لا یفلح الظالمون بلا شبہ ظالم فلاح نہیں پایا کرتے. وجعلوا للہ مما ذرا من الحرث اور انہوں نے ٹھہرا لیے بنا دیے اللہ کے لیے اس میں سے جو کچھ پیدا کی کھیتی اللہ نے والانعام اور چوپائے نصیباً ایک حصہ یعنی پیدا تو اللہ نے کی کھیتی بھی اور اسی طرح چوپائے بھی اس میں سے ایک حصہ اللہ کے لیے متعین کرتے تھے. مشرکین مکہ کا طریقہ تھا کہتے تھے کہ یہ اللہ کے لیے اپنی کھیتی میں سے یا اپنے چوپائے ذبح کرتے اس میں سے اور پھر کہتے تھے یہ حصہ بتوں کے لیے اور پھر کرتے یہ تھے کہ اگر کبھی قید سالی ہو یا خود ضرورت زیادہ ہو تو اللہ کے لیے جو حصہ مقرر کرتے تھے وہ تو خود استعمال کر لیتے اور جو بتوں کے لیے حصہ ہوتا تھا اس میں کمی نہیں کرتے تھے. کہا یہ کیسا تمہارا طریقہ ہے. قالوا اور کہتے ہیں انہوں نے کہا ھذا للہ بزعمہم یہ حصہ تو اللہ کے لیے ہے ان کے خیال کے مطابق. وھذا لشرکائنا اور یہ حصہ ہمارے شریکوں کے لیے ہمارے بتوں کے لیے ہے. فما کان لشرکائہم تو پھر وہ حصہ جو ان کے دیوتاؤں کا ہوتا فلا یصل الی اللہ تو وہ تو اللہ کے حصے تک نہیں پہنچتا تھا یعنی اس میں سے کچھ لے کر اللہ کے حصے میں نہیں ڈالتے تھے. وما کان للہ اور جو حصہ مقرر کرتے تھے اللہ کے لیے فہو یصل الی شرکائہم تو اس میں سے لے کر بتوں کا حصہ پورا کر دیا کرتے تھے. سا ما یحکمون اللہ فرماتے ہیں برا ہے وہ طریقہ جو انہوں نے اختیار کیا برا ہے جو فیصلہ انہوں نے کیا. وکذالک زینا اسی طرح سے مزین کر دیا ان کے باطل معبودوں نے ان کے دیوتاؤں نے لکثیر من المشرکین بہت سے مشرکوں کے لیے قتل اولادہم اپنی اولاد کا قتل کرنا. شرکاؤہم مزین کر دیا یہ کام ان کے شرکا نے ان کا جو باطل عقیدہ تھا اس کے تحت یہ بڑا سنگین کام ان کے لیے آسان ہو گیا. اولاد کو قتل کر دینا یہاں تک منت مان لیتے تھے کہ اگر میرے 10 بیٹے ہوئے تو 11واں بیٹا میں بت کے سامنے ذبح کر دوں گا. اس طرح کے خیالات یا یہ کہ ان کو جو ہے وہ وقف کر دیتے تھے بتوں کے نام پر اس طرح کے کام. تو کہا اپنی اولاد تک کو قتل کر دینا ان کے لیے مزین کر دیا شیطان نے ان کے دیوتاؤں کے ناموں پر. لیردوکم تاکہ وہ ہلاک کر دیے جائیں اپنے اس باطل عقیدے کا وبال انہیں دنیا میں بھی مل جائے. ولیلبسوا علیہم دینہم اور اس کے ذریعے سے ان کا دین خلط ملط ہو جائے ملتبس ہو کر رہ جائے صحیح طریقہ باطل طریقے کے ساتھ گٹمٹ ہو جائے. ولو شاء اللہ اور اگر اللہ چاہتا ما فعلوا تو وہ ایسا نہ کرتے. فذرہم تو آپ انہیں چھوڑ دیجئے ان کے حال پر. وما یفترون اور وہ باتیں جو وہ گھڑتے ہیں. وقالوا ھذہ انعام اور وہ کہتے ہیں کہ چوپائے ہیں وہ حرث اور کھیتی ہے. ہجر ممنوع کردہ ممنوع ہے روک دی گئی ہے. کس سے؟ لا یتمھا نہیں کھا سکتے اس کو الا من نشاء جس کو ہم چاہیں یعنی وہی کھائے گا جس کو ہم اجازت دیں گے. بزعمہم اپنے خیال کے مطابق. وانعام اور بعض چوپایوں میں سے حرمت ظہورھا حرام کر رکھا تھا انہوں نے اس کی پیٹوں کو یعنی اس پر سواری کرنے کو حرام جانتے تھے. وانعام اور بعض چوپایوں کے بارے میں یہ خیال کیا لا یذکرون اسم اللہ علیہا کہ اس پر اللہ کا نام لینا جائز نہیں اس کو ذبح کرتے ہوئے اللہ کا نام لینا جائز نہیں ہے. افتراء علیہ یہ سب اللہ پر جھوٹ باندھتے ہوئے کہتے تھے. سیجزیہم بما کانوا یفترون اللہ ان قریب ان کو بدلہ دے گا ان کی افترا باندھنے کا ان کا جھوٹ باندھنا اس کی سزا انہیں مل کر رہے گی. وقالوا اور انہوں نے کہا ما فی بطون ھذہ الانعام جو کچھ ان جانوروں کے ان چوپایوں کے پیٹ میں ہے یعنی جو بچہ ان کے پیٹ میں ہے خالصۃ لذکورنا یہ خاص ہے ہمارے مردوں کے لیے. ومحرم علی ازواجنا اور ہماری بیویوں پر حرام ہے. وإن یکن میتۃ اور اگر وہ جو بچہ پیدا ہو وہ مردہ پیدا ہو جائے یعنی جانور کے ہاں جو بچہ پیدا ہوا وہ مردہ پیدا ہوا فہم فیہ شرکاء تو مرد و عورت مل کر اسے کھا لیتے تھے. سیجزیہم وصفہم اللہ فرماتے ہیں ان قریب ہم انہیں بدلہ دیں گے ان کی اس شریعت سازی کا ان کے اپنے طرف سے اوصاف بیان کرنے کا اوصاف حلال و حرام بیان کرنے کا ہم انہیں بدلہ دیں گے. انہ حکیم علیم یقیناً وہ بڑی حکمت والا خوب جاننے والا ہے. قد خسر الذین قتلوا اولادہم تحقیق خسارے میں رہے وہ لوگ جنہوں نے قتل کیا اپنی اولاد کو صفحا بغیر علم بے وقوفی کے ساتھ بغیر علم کے.
वहर्रमू और उन्हें हराम ठहरा लिया मा रज़क़हुमुल्लाह उस चीज को जो अल्लाह ने उन्हें रिस्क दिया था, इफ्तिरान अल्लाह झूठ बांधते हुए अल्लाह पर, क़ज़्ज़ल्लू तहकीक वो गुमराह हुए, वमा कानू मुहतदीन और वो गुमराह हुए और नहीं हुए हिदायत पाने वाले। वहुवल्लज़ी अंशा जन्नातिन मारूशातिन वही अल्लाह जिसने पैदा फरमाए बागात ऐसे जो कि छतरियों की सूरत में है, यानी अंगूर की बेल चढ़ाई जाती है एक खास तरह की छतरी के ऊपर, वगैरह मारूशात और ऐसे भी जो छतरियों की सूरत में नहीं है, यानी जमीन पर उसकी बेल फैलती है जैसे कि तरबूज की बेल है। तो तरह तरह के बागात उसने फलों के तुम्हारे लिए बना दिए। व नखला और पैदा फरमाई खजूर, व ज़रा और खेती, मुख्तलिफन उकुलु इन सब के मज़े ज़ायक़े अलग अलग हैं। व जैतूना और जैतून के बागात तुम्हारे लिए पैदा किए। व रुम्मान अनार के बागात पैदा किए। मुतशाबिहन मिलते जुलते भी हैं, व गैर मुतशाबिहन और मिलते जुलते नहीं भी हैं, यानी इनके पत्ते इनके उगने का तरीका वो एक जैसा है मगर इनका जायका अलग अलग है, इनका फल जो उस पर आता है वो अलग अलग है। कुलू मिन समरिही इनके फलों में से खाया करो, इज़ा अस्मरा जब वो फल लेकर आए, वातू हक़्क़हू और इनका हक अदा किया करो, यौमा हसादी उस दिन जिस दिन इन्हें काटो, यौमा हसादी जिस दिन के इन्हें तुम काटते हो यानी फसल उतारते हो उस दिन उसमें से हक अदा किया जाएगा। जिन हजरात ने इन आयात को मक्की माना है वो ये कहते हैं कि ये कुछ भी अल्लाह की तरफ अल्लाह के नाम पर सदका कर देना ये हुक्म था जो फसल उतारते वक्त है। और बाज़ हजरात ने कहा कि ये आयात हैं तो मक्की सूरत में मगर है मदनी, चुनाचे इसमें उशर का उशर का बयान आता है। जैसा कि हदीस में आया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मा सक़तिस समा जिस फसल को आसमान से पानी शराब करे फफ़ीहिल उशर उसमें उशर अदा किया जाएगा। वमा सुक़िया बिस्तानिया और जिन फसलों को कुएं से या नहर से सैराब किया जाता है फफ़ीहिन निस्फ़ुल उशर उसमें जो है वो निस्फ़ उशर दिया जाएगा। इसमें एक स्केल अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ज़कात का दे दिया और किस्ते पर दिया जाए यानी कितनी चीज़ हो तो जितना भी ज़मीन से उगता है इसमें म्यार यानी हद मुतय्यन नहीं है, थोड़ा हो उसमें से भी देना होगा, ज़्यादा हो उसमें से भी उशर या निस्फ़ उशर देना होगा। मिम्मा अखरजना लकुम मिनल अर्ज़ फरमाया जो कुछ भी हमने तुम्हारे लिए ज़मीन से निकाला है। पहला जो तनासुब है वो ये है कंस पर, ज़कात के जो स्केल मुख्तलिफ अल्लाह ने रखे कंस पर यह है कि 5वां हिस्सा देंगे, उसमें इंसान की मेहनत नहीं होती, कोई ख़जाना उसे मिल गया, ज़मीन के अंदर से मादनियात निकाल ली, 5वां हिस्सा। बारानी जमीन है जो उस पर गुजर गया हो। फरमाया कि वातु हक़्क़हू यौम हसादी उसके उतारने के दिन जिस दिन फसल काटो उस दिन उसका हक अदा कर दो। वला तुसरिफू और देखो इसराफ ना करो, इन्नहू ला युहिब्बुल मुसरिफीन अल्लाह पसंद नहीं करता फजूल खर्च करने वालों को। व मिनल अनामी और पैदा फरमाया अल्लाह ने चौपायों में से हमूलतन ऐसे जो बोझ उठाने वाले हैं यानी उनके ऊपर सामान लाद कर ले जाया जाता है, व फरशा और ऐसे भी जो जमीन के साथ लगकर चलने वाले हैं रेंगने वाले जानवर, या ये कि उनके उन जानवरों का जिक्र है जिनकी खाल को तुम लेते हो और उससे अपने लिए बिछौने बना लेते हो। कुलू खाओ उनमें से मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह जो अल्लाह ने तुम्हें बतौर रिज़्क़ दिए हैं। वला तब्तगू और देखो पीछे न लगो खुतवात शैतान शैतान के नक्श कदम के। इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन यकीनन वो तुम्हारा जाहिर दुश्मन है वाज़ेह दुश्मन है। समानियत अज़वाज अल्लाह ने पैदा फरमाए हैं 8 किस्में पैदा फरमाई हैं 8 किस्में उन चौपायों में से जिनको तुम इस्तेमाल करते हो। मिनज़्ज़ान इस्नैनी भेड़ में से 2 यानी उसकी मुज़क्कर और उसका मुअन्नस, उसका मुज़क्कर और उसकी मुअन्नस। और मिनल माज़ इस्नैन और बकरी में से 2 यानी मुज़क्कर और मुअन्नस। कुल अज़्ज़करैनि हर्रमा अमिल उन्सयैन बताओ तो जरा अल्लाह ने क्या हराम किया है, इनके मुज़क्कर को हराम किया या इनके मुअन्नस को हराम किया? अल्लाह ने तो हराम नहीं किया। अम्मश्तमलत अलैहि अरहामुल उन्सयैन या अल्लाह ने उन बच्चों को हराम किया जो इनकी मादाओं के पेटों में होते हैं? हरगिज़ नहीं। नब्बिऊनी बिल्मिन बताओ मुझे खबर दो अगर जानते हो तुम इल्म की बुनियाद पर, इन कुंतुम सादिकीन अगर तुम सच्चे हो। व मिनल इबिल इस्नैनी इसी तरह ऊंट में से भी 2 यानी ऊंटनी और ऊंट। मिनल बकर इस्नैनी गाय में से भी 2 यानी उसका भी उसकी भी यानी मुज़क्कर और मुअन्नस। कुल कह दीजिए अज़्ज़करैनि हर्रमा क्या अल्लाह ने इन दोनों के मुज़क्कर हराम किए हैं, अमिल उन्सयैन या इन दोनों के मादा हराम किए हैं। अम्मश्तमलत अलैहि अरहामुल उन्सयैन या वो कि जिन पर मुश्तमिल हैं इनकी मादाओं के रहम। अम कुंतुम शुहदा क्या तुम उस वक्त मौजूद थे इस वस्साकुमुल्लाहु बिहाज़ा जब अल्लाह ने तुम्हें इस बात की वसीयत की थी? जुर्म वही है अपनी तरफ से शरीयत साजी, अपने रसूम और रिवाज को शरीयत बना लेना। क्या अल्लाह ने ये वसीयत की थी तुम्हें इस तरह के अहकाम दिए थे? फमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबा उससे बढ़कर जालिम कौन है जिसने अल्लाह पर झूठ बांधा। लियुज़िल्लन नास ताकि लोगों को गुमराह करे बगैर इल्म बगैर इल्म के। इन्नल्लाह ला यहदिल कौम ज़ालिमीन बेशक अल्लाह जालिमों को हिदायत नहीं देता। कुल कह दीजिए ला अजिदु फीमा उहिया इलैया मुहर्रमन
کہ جو کچھ وہی مجھ پر کی گئی ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے جو وہی مجھ پر کی گئی ہے میں تو اس میں کسی چیز کو حرام نہیں پاتا، اللہ طائمن کسی کھانے والے پر، یطعمہ جسے وہ کھائے یعنی اس کے کھانے کی چیزوں میں، معقولات میں، الا ان یکون میتتن سوائے اس کے کہ وہ مردار ہو، او دم مسفوحا یا وہ بہتا ہوا خون ہو۔ اس سے پہلے قرآن حکیم میں دم کا ذکر آیا 2 مرتبہ کہ خون حرام کیا گیا، یہاں اس کی شرح ہو گئی کہ بہتا ہوا خون حرام کیا۔ او لحم خنزیر یا یہ کہ وہ سور کا گوشت ہو، فإنہ رجس تو یقیناً وہ ناپاک ہے، او فسقا یا وہ نافرمانی ہے، اپنی ذات میں وہ ناپاک ہے، اس کو استعمال کرنے والا نافرمان ہے، احل لغیر اللہ بہ یقیناً جو ہر وہ شے بھی حرام ہے جس کو ذبح کیا گیا ہو غیر اللہ کے نام پر۔ فمن استر غیر باغ پھر جو کوئی لاچار ہو جائے بشرط یہ کہ وہ سرکش نہ ہو، ولا عادن اور نہ حد سے آگے بڑھنے والا ہو، فإن ربک غفور الرحیم تو بے شک آپ کا رب بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے۔ وعلی الذین ہادوا اور ان لوگوں پر جو یہودی ہوئے، حرمنا ہم نے حرام کیا تھا کل ذی ظفر ہر ناخن والے جانور کو، یہ ان کی سرکشیوں کی وجہ سے اللہ نے ان پر سخت احکامات کر دیے تھے۔ ومن البقری اور گائے میں سے بھی، والغنمی بکری میں سے بھی، حرمنا علیہم ہم نے حرام کیا تھا ان کے اوپر، شہومہما ان دونوں کی چربیوں کو، یہ انہیں محبوب تھی مگر اس کو حرام کر دیا گیا ان کے لیے۔ چربی والا گوشت جسے کہیے کہ تر گوشت کہا جاتا ہے وہ ان کے لیے حرام کر دیا گیا تھا اس صورت میں کہ وہ الگ سے اسے استعمال کریں، یعنی ان دونوں جانوروں کی چربی الگ سے استعمال کریں، اس کو ناجائز کیا گیا۔ الا ما حمل ظہورہما سوائے اس کے کہ جو لگی رہ جائے ان دونوں کی پیٹوں سے، یعنی ہڈی کے ساتھ لگی ہوئی جو چربی ہے وہ استعمال کر سکتے، او الحوایا یا جو آنتوں کے ساتھ لگی رہ جائے، او مختلط بعظم یا یہ جو ہڈی کے ساتھ لگی رہ جائے یعنی پٹھوں کے ساتھ، ہڈیوں کے ساتھ اور آنتوں کے ساتھ۔ ذالک جزیناہم اس طرح سے ہم نے انہیں سزا دی تھی، ببغیہم ان کی سرکشی کی، جو اللہ کی طرف وہ ناحق باتیں منسوب کرتے تھے اس کی سزا انہیں دی گئی کہ محبوب غذا ان کے لیے ناجائز کر دی گئی۔ وَإِنَّا لَصَادِقُونَ اور یقیناً ہم سچے ہیں۔ وَإِن كَذَّبُوكَ پھر اگر وہ آپ کو جھٹلائیں، فقل تو کہہ دیجئے ربکم ذو رحمت واسعہ یقیناً تمہارا رب جو بڑی رحمت والا ہے، وسیع رحمت والا ہے، ولا يرد باسہ کوئی پھیر نہیں سکتا اس کے عذاب کو، عن القوم المجرمین مجرم قوم سے، یعنی نہیں پھیرا جاتا اس کا عذاب مجرم قوم سے، یعنی اللہ کی رحمت تو بہت وسیع تھی، تم نے اللہ کی طرف ایسی باتیں منسوب کی کہ اس کی رحمت کی وسعت تمہارے حق میں نہ ہو سکی اور تمہیں پھر اللہ نے مجبور کر دیا سخت احکامات پر۔ سَيَقُولُ الَّذِينَ أَشْرَكُوا ان قریب وہ کہیں گے لوگ جنہوں نے شرک کیا، لو شاء اللہ اگر اللہ چاہتا، ما اشرکنا تو ہم شرک نہ کرتے، ولا آباؤنا اور نہ ہمارے باپ دادا شرک کرتے، ولا حرمنا من شیء اور نہ ہم کسی چیز کو ناحق حرام قرار دیتے، کذالک کذب الذین من قبلہم اللہ فرما رہے اسی طرح کے اعتراضات کرتے تھے ان سے پہلے والے بھی، اپنے قصب کو اللہ کے اذن پر دائر کر دیتے تھے۔ ایک ہے اللہ کا اذن کہ انسان جو کچھ کرے جائز یا ناجائز اس میں اللہ کا اذن ہوتا ہے، مگر اللہ کی رضا نہیں ہوتی، اللہ اس سے راضی نہیں ہوتا، تو جو کچھ ان کا قصب تھا اسے تابع ہونا چاہیے تھا اللہ کی رضا کے، مگر کرتے کیا تھے کہ اس کو جوڑ لیتے تھے اللہ کے اذن کے ساتھ۔ یہ ایک التباس تھا، ایک دھوکہ تھا جو خود بھی اپنے آپ کو دیتے تھے اوروں کو بھی دیتے تھے۔ کذالک کذب الذین من قبلہم اسی طرح سے جھٹلایا ان سے پہلے والوں نے بھی، حتی ذاقوا باسنا یہاں تک کہ انہوں نے چکھ لیا ہمارا عذاب۔ قل هل عندکم من علم کہیے ان سے کہ کیا تمہارے پاس کچھ علم ہے، فتخرجوه لنا کہ تم اسے نکال لاؤ ہمارے سامنے، ان تتبعون الا الظن تم پیروی نہیں کرتے مگر گمان کی، وان انتم الا تخرصون اور تم نہیں ہو مگر اندھیرے میں تیل چرانے والے۔ قل کہہ دیجئے فللہ الحجۃ البالغہ یقیناً اللہ ہی کے لیے ہے کامل حجت، یعنی مکمل دلیل تو وہ ہے جو اللہ کے پاس ہے، اللہ کے کلام میں ہے، اللہ کی نازل کردہ ہے۔ فلو شاء اور اگر اللہ چاہتا لہداکم اجمعین تو تم سب کو ہدایت دے دیتا۔ قل کہہ دیجئے حلم شہداکم لے آؤ اپنے گواہوں کو، الذین یشہدون جو اس بات کی گواہی دیں، ان اللہ حرم ھذا کہ اللہ نے ان چیزوں کو حرام کیا تھا، یعنی اصل شریعت میں۔ فَإِن شَهِدُوا اگر وہ گواہی دیں، فَلَا تَشْهَدْ مَعَهُمْ تو اے مسلمانوں تم ان کے ساتھ گواہی نہ دینا، جیسے انہوں نے اپنی کتاب میں تحریف کی تم ان کی بات کا اعتبار نہ کرنا۔ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا اور آپ پیچھے نہ لگیں، یعنی ان سے نہ پوچھے ان لوگوں سے جو پیروی کرنے والے ہیں اپنی خواہشات کی۔
جن لوگوں نے پیروی کی اپنی خواہشات، ولا تتبع اهواء الذین، پیروی نہ کرے ان لوگوں کی خواہشات کی، کذبوا بآیاتنا، جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا، والذین لا یؤمنون بالآخرہ، اور وہ لوگ جو ایمان نہیں رکھتے ہماری ایمان نہیں رکھتے آخرت پر، وہم بربہم یعدلون، اور وہ اپنے رب کے ساتھ شریک ٹھہرانے والے ہیں، برابر کرنے والے ہیں بتوں کو۔ قل کہہ دیجئے تعالوا آ جاؤ، اتلو ما حرم ربکم علیکم، میں پڑھ کر سناؤں تمہیں کیا حرام کیا تمہارے رب نے تمہارے اوپر۔ معلوم ہوا حلال و حرام کا حکم وہ ہوتا ہے جو اللہ نازل فرمائے، اس کو پڑھ کر سنایا جاتا ہے، یعنی اس کی خبر ہوتی ہے، عقل سے اخذ نہیں کیا جا سکتا۔ اب یہاں کچھ احکامات آئے ہیں جن کے بارے میں مفسرین یہ کہتے ہیں کہ یہ وہ 10 احکامات ہیں جو تورات میں بھی نازل کیے گئے تھے اور بقیہ تمام صحائف میں جو آسمان سے نازل کیے گئے اور تمام انبیاء اکرام علیہ السلام کی شریعتوں میں تھیں۔ کیا باتیں تم پر حرام کی گئی ہیں، اصل شریعت کیا ہے؟ فرمایا آ جاؤ میں تمہیں پڑھ کر سناتا ہوں، اتلو ما حرم ربکم علیکم، کیا حرام کیا تمہارے رب نے تمہارے اوپر، اللہ تشرکوا بہ شیئا، کہ تم شریک نہ ٹھہراؤ اللہ کے ساتھ کسی کو، وبالوالدین احسانا، اور تمہیں حکم دیا اس بات کا کہ تم احسان کرو اپنے والدین کے ساتھ، اچھی روش اختیار کرو۔ تیسرا مقام ہے جہاں پر اللہ نے اپنے حق کے بعد والدین کے حقوق کا ذکر کیا، ولا تقتلوا اولادکم، اور دیکھو قتل نہ کرو اپنی اولاد کو، من املاق، مفلسی کے ڈر سے کہ اولاد پیدا ہو جائے اس کے بعد اس کو قتل کر دینا، یا یہ کہ پیدا ہونے ہی سے روک دیا جائے، اس طرح سے کہ مستقل نسبندی کروا دی جائے، اور جو ہے جسے آج فیملی پلاننگ کہتے ہیں، مغرب سے آئے ہوئے فتنوں میں سے ایک ہے، جائز نہیں ہے، اس خوف سے کہ ان کو کھلائیں گے کہاں سے، تو عقیدے کا بگاڑ ہے اس کے اندر۔ ہاں کوئی میڈیکل ریزن ہو، کوئی سبب ایسا ہو جو کہ طبعی ہو تو اس کے بنیاد پر ایسا کیا جا سکتا ہے، مگر مستقل بنیاد پر نسبندی کر دینا یہ جائز نہیں ہے۔ فرمایا میں نے املاک، مفلسی کے ڈر سے، نحن نرزقکم، ہم تمہیں بھی رزق دیتے ہیں، وإیاہم، اور ان کو بھی رزق دیں گے، ولا تقربوا الفواحش، اور دیکھو بے حیائی کے کاموں کے قریب بھی نہ جانا، ما ظہر منہا، جو اس میں سے ظاہر ہے یعنی کھلے ہوئے، وما بطن، اور جو پوشیدہ ہیں۔ برائی بھی 2 طرح کی ہے، ظاہر اور باطن، چھپ کے کرنے والے گناہ، کیے گئے گناہ، اور جو سب کے سامنے کیے جا رہے ہوتے ہیں وہ گناہ، ان سب سے بچتے رہو۔ ولا تقتلوا النفس التي حرم اللہ، اور نہ قتل کرو اس نفس کو، اس جان کو جس کو اللہ نے محترم ٹھہرایا ہو، الا بالحق، مگر حق کے ساتھ۔ حق کے ساتھ کی کیا صورتیں ہیں؟ مثال کے طور پر قصاصاً قتل کرنا، حربی کافر کا میدان جہاد میں قتل کرنا، محارب کا قتل کرنا، جنگ کرنے والا، شادی شدہ زانی اس کو رجم کرنا، اسی طرح مرتد یا شاتم رسول اس کی سزا قتل ہے، جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں توہین کرے تو اس پر مقدمہ چلے گا، اسی طرح جو دین بدل دے مرتد اس پر مقدمہ چلے گا، ثابت ہو جائے تو اس کو قتل کی سزا دی جاتی ہے، بالحق صورتیں۔ اس کے علاوہ انسانی جان کو اللہ نے محترم ٹھہرایا ہے۔ ذالکم وصاکم بہ، یہ وہ باتیں ہیں جن کی اللہ نے تمہیں وصیت کی ہے، لعلکم تعقلون، تاکہ تم غور و فکر سے کام لو۔ ولا تقربوا مال الیتیم، اور دیکھو مال یتیم کے قریب بھی نہ جانا، الا باللتی ہی احسن، مگر اس طریقے سے جو بہترین ہو، یعنی ان کے حقوق کی رعایت کرنا، ان کی مصلحتوں کی نگہداشت کرنا، حتی یبلغ اشدہ، یہاں تک کہ وہ اپنی پختہ عمر کو پہنچ جائے، بالغ ہو جائے، پھر ان کے حوالے کیا جا سکتا ہے۔ وَأَوْفُوا الْكَيْلَ، اور یہ کہ پورا کیا کرو ماپ کو، والمیزان، اور تول کو۔ چیزیں 2 طرح کی ہیں، بعض وہ ہیں جو ناپ کر دی جاتی ہیں، جیسے کپڑا ہے اسے آپ میٹر میں ناپتے ہیں، اور بعض جو ہے تول کر دی جاتی ہیں، جیسے تیل ہے اس کو تول کر دیا جاتا ہے۔ تو بتایا کہ جو بھی ماپ اور تول ہو اس کو پورا کیا کرو۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ لکل شیء وفاء وتطفیف، ہر شے میں پورا کرنا بھی ہے اور ڈنڈی مار جانا بھی ہے۔ تو جس طرح کا بھی یونٹ ہے، جس طرح، یعنی مثال کے طور پر آپ نے اپنے آپ کو اوقات کہیں پر بیچ دیا کہ یہ وقت ہے یہاں پر جو ہے میں صرف کروں گا، ملازمت ہے، تو اب اس میں بھی ڈنڈی مارنا پایا جاتا ہے۔ یہاں صرف ناپنے اور تولنے کی بات نہیں ہے، بلکہ ہر وہ یونٹ جس میں جس شے کو ناپا جاتا ہے اور تولا جاتا ہے، اس کا پیمانہ اسے بنایا گیا، اسے پورا کیا کرو۔ وَأَوْفُوا الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ، کہیں عدد میں ہے، کہیں وہ تولنے میں ہے، کہیں ناپنے میں ہے، کہیں کسی اور معیار پر پورا اترے گا تو اسے پورا کیا کرو۔ اوفوا الکیل والمیزان بالقسط، انصاف کے ساتھ۔ لا نکلف نفسا، ہم مکلف نہیں ٹھہراتے یعنی ذمہ دار نہیں بناتے کسی جان کو، الا وسعہا، مگر اس کی وسعت کے موافق۔ وَإِذَا قُلْتُمْ، اور جب تم کوئی بات کہو، کوئی گواہی دو، فَعْدِلُوا، تو دیکھو انصاف سے کام لیا کرو۔ وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَىٰ، چاہے وہ گواہی اور وہ بات تمہارے قریبی رشتہ داروں کے خلاف ہی کیوں نہ جاتی ہو۔ وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا، اور دیکھو اللہ سے کیے ہوئے عہد کو پورا کرو۔ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ، یہ وہ باتیں ہیں جس کی اللہ تمہیں وصیت کرتا ہے، لعلکم تذکرون، تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ یہاں تک 9 احکامات ہو گئے، اب 10ویں بات فرمائی جا رہی ہے، وَأَنَّ هَٰذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا، دیکھو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ فرما دیجئے، أَنَّ هَٰذَا صِرَاطِي، بے شک یہ میرا راستہ ہے، مستقیماً، بالکل سیدھا، فَاتَّبِعُوهُ، اس کی پیروی کرو۔
یہ 10वां हुक्म हो गया कि कुल उमूर शरीयत में इत्तिबाए सुन्नत को मलहूज रखो, वला तत्तबिउ सुबुल, और देखो दूसरे रास्तों की पैरवी ना करो, बहुत से रास्तों की पैरवी ना करो। हिदायत का एक रास्ता है जो अल्लाह तक पहुंचाता है, सिरात मुस्तकीम। गुमराही के बहुत से तरीके हैं, फतफर्रक़ बिकुम अन सबीली, अगर उन बुराई के रास्तों पर तुम चलोगे तो सीधे रास्ते से जो अल्लाह तक पहुंचाने वाला है उससे भटक जाओगे। ज़ालिकुम वस्साकुम, ये वो बात है जिसकी तुम्हें अल्लाह नसीहत करता है, बिही लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम अल्लाह से डरो, तकवा इख्तियार करो। सुम्मा आतईना मूसल किताबा, फिर इसके बाद हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब अता की थी, तमामन, अपनी नेमत को पूरा कर देने के लिए। यानी पहले कुछ बातें थी जो कि लिखी हुई तख्ती की सूरत में दी गई, फिर मजीद नेमत पूरी कर दी, यानी बकिया हिदायत भी दे दी। अलल्लज़ी ahsana, उस शख्स के लिए जो नेकी इख्तियार करना चाहता हो, वह तफसील लिकुल्लि शै, और हर शय की तफसील बयान कर दी गई। वह हुदा व रहमा, ये बायस हिदायत थी, बायस रहमत थी। लअल्लहुम बिलिक़ाइ रब्बिहिम युमिनून, ताकि वो अपने रब से मुलाकात का यकीन लाएं, ईमान रखें उस पर। वह हाज़ा किताबुन, और ये भी एक किताब है, यानी कुरान हकीम अजीम किताब है, अंज़लनाहु, जिसे हमने उतारा है, मुबारकुन, बाबरकत बनाकर। फत्तबिऊह, चाहिए कि इसकी पैरवी करो, वत्तकू, और डरो, लअल्लकुम तुरहमून, ताकि तुम पर रहम किया जाए। अंतकुलू, कहीं ऐसा ना हो कि तुम कहने लगो, इन्नमा उन्जिलल किताबो, कि किताब तो नाजिल की गई थी, अला ताइफतैन मिन क़ब्लिना, दो गिरोहों पर जो हमसे पहले हो गुजरे, यानी यहूद व नसारा पर, तौरात व इंजील। व इन कुन्ना अन दिरासतिहिम लगाफिलीन, बेशक हम तो थे उनके पढ़ने पढ़ाने से गाफिल। मुशरिकीन मक्का को कहा जा रहा है कि ऐसा ना हो तुम ये कहने लगो हम तक तो किताबें नहीं पहुंची। खवातीन से शोर बहुत आ रहा है बच्चों का, जरा उनको समझाएं। फरमाया कि ऐसा ना हो कि तुम ये कहने लगो कि हम तो महरूम रहे, हम तक तो किताबें नहीं पहुंची, तो इसलिए हम गाफिल हैं। अगर हमें हिदायत दी जाती, हम पर किताब नाजिल होती, तो हम बहुत हिदायत याफ्ता होते। औ तक़ूलू, या तुम ये कहने लगो, लौ अन्ना उन्ज़िला अलैनल किताब, अगर हम पर नाजिल की जाती किताब, लकुन्ना अहदा मिनहुम, तो हम उनसे ज्यादा हिदायत याफ्ता होते, उसे थामने वाले होते। फ़क़द जाअकुम बय्यनतुम मिन रब्बिकुम, तहक़ीक़ आ गई तुम्हारे पास वाज़ेह दलील तुम्हारे रब की तरफ से। व हुदन व रहमा, और इस सरबसर हिदायत है और सामान रहमत है। फमन अज़लमु, तो उससे बढ़कर जालिम कौन है, मिम्मन कज़्ज़ब बिआयातिल्लाह, जो झुटलाए अल्लाह की आयत को, व सदफ़ा अन्हा, और उससे एराज करे, मुंह फेर ले हिदायत के आ जाने के बाद। सनज़्ज़िल लज़ीना यस्दिफ़ूना अन आयातिना, तो हम करीब बदला देंगे, सजा देंगे उन लोगों को जिन्होंने एराज किया हमारी आयत से, सुअल अज़ाब, सख्त अज़ाब, बिमा कानू यस्दिफ़ून, बसबब उनके एराज के। हल यंजुरूना, ये किस बात का इंतजार करते हैं, इल्ला अन तातियहुमुल मलाइका, क्या इस बात का क्या आ जाए उन पर फरिश्ते, औ यातिया रब्बुक, या आ जाए आपका रब, यानी अजाब का फैसला कर दिया जाए, या कयामत ही आ जाए। औ यातिया बाज़ु आयाति रब्बिक, या ये कि आपके रब की निशानियों में से कोई निशानी आ जाए, यानी अजाब के कुछ आसार जाहिर हो जाएं। यौम याति बाज़ु आयाति रब्बिक, जिस दिन के आपके रब की निशानी में से कुछ हिस्सा आ जाएगा। ला यनफ़उ नफ्सन, फायदा न देगा किसी नफ्स को, ईमानुहा, उसका ईमान लाना, यानी उस मौके पर, लम तकुन आमनत मिन क़ब्ल, जो इससे पहले ईमान न लाया होगा। यानी अजाब के आसार देख ले, या मौत के आसार देख ले, या क़यामत के आसार देख ले, इनमें से कोई चीज सामने आ जाए तो अब ईमान लाना फायदा न देगा। औ कसबत फी ईमान खैरा, या ये कि उसने न कमाई हो कोई नेकी ईमान के हाल में, तो अब उसको कोई फायदा न देगा अब ईमान लाना। कुल इंतज़िरू, कह दीजिए कि इंतजार करो, इन्ना मुंतज़िरून, बेशक हम भी इंतजार करने वाले हैं। इन्नल लज़ीना फ़र्रक़ू दीनहुम, बिलाशुबा जिन लोगों ने तफरका बाजी की, टुकड़े टुकड़े कर दिया अपने दीन को, वकानू शिया, और वो हो गए गिरोह गिरोह, लस्त मिनहुम फी शै, तो आपके जिम्मे तो उनका कुछ नहीं है, यानी ये कि आपके जिम्मे उनका हिसाब किताब नहीं, उन्होंने खुद अपने दीन को बर्बाद किया। इन्नमा अमरुहुम इलल्लाह, बिलाशुबा उनका मामला अल्लाह की जनाब में है। सुम्मा युनब्बिउहुम, फिर उन्हें बाखबर कर देगा, बिमा कानू यफ़अलून, उसकी बाबत जो वो किया करते थे। मन जा बिल हसनति, जो कोई लाएगा एक नेकी, अच्छाई थोड़ी सी भी, फलहु अशरु अमसालिहा, तो उसे 10 गुना तक सवाब दिया जाएगा, उसका बदला दिया जाएगा। व मन जा बिस्सय्यिअति, और जो कोई एक बुराई लेकर आएगा, फला युज्ज़ा इल्ला मिस्लहा, तो उसे बदले में एक ही बुराई दी जाएगी। अल्लाह की रहमत का मज़हर है कि नेकी को 10 गुना तक और बुराई को उतना ही लिखा जाता है। वहुम ला युज़लमून, उन पर जुल्म न किया जाएगा। कुल कह दीजिए, इन्ननी हदानी रब्बी, बेशक मेरे रब ने मुझे हिदायत से सरफराज किया, इला सिरात मुस्तकीम, मुझे रास्ता दिखाया सिरात मुस्तकीम का, दीनन क़यमन, ऐसा दीन जो बिल्कुल सीधा है, मिल्लत इब्राहीम हनीफा, तरीका है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जो बिल्कुल यकसू थे अपने रब की परस्तिश में। वमा काना मिनल मुशरिकीन, और हरगिज़ शिर्क करने वालों में से नहीं थे। कुल कह दीजिए, इन्ना सलाती व नुसुकी, बेशक मेरी नमाज और मेरी कुर्बानी, व महयाया व ममाती, और मेरी जिंदगी और मेरी मौत,
یہ ساری چیزیں للہ رب العالمین، اللہ ہی کے لیے، میرا جینا، میرا مرنا اور جو کچھ میں اللہ کے حضور بندگی کرتا ہوں یہ سب اخلاص کے ساتھ ہے. لا شریک لہ، اور کوئی شریک نہیں اس کا، وبذالک امرت، اور مجھے اسی اخلاص کا حکم دیا گیا ہے، وانا اول المسلمین، اور میں سب سے پہلا فرما بردار ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا قربانی کے موقع بھی پڑھتے تھے. نسکی سے مراد خاص وہ عبادات ہیں جو قربانی سے متعلق ہیں، یا مناسک حج جس طرح سکھائے گئے. اس آیت میں جو فرمایا انا اول المسلمین، تو ان معنی میں بھی کہ اسلام کی دعوت کا آغاز آپ ہی سے ہوتا ہے تو آپ ہی سب سے پہلے مسلمان ہیں، اور ان معنی میں بھی درست ہے کہ کل نوع انسانی میں سب سے پہلے مسلمان خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ترمذی شریف میں وہ روایت موجود ہے کہ آپ نے فرمایا کہ کنت اول الانبیاء، میں نبیوں میں بھی سب سے پہلے ہوں تخلیق کے فی الخلق کی، تخلیق کے اعتبار سے، وآخرہم فی البعث، بھیجے جانے کے اعتبار سے سب سے آخری ہوں. نبوت سب سے پہلے مجھے دی گئی مگر دنیا میں سب سے آخر میں مجھے بھیجا گیا، آپ کو ختمی مرتبت بنایا گیا. اسی طرح سے آپ نے فرمایا کہ کنت نبیا وآدم بین الروح والجسد، میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم علیہ السلام ابھی روح اور جسم کے مابین تھے. قل اغیر اللہ ابغی ربا، کہہ دیجئے کہ میں اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو رب بناؤں، وہو رب کل شیء، جبکہ حقیقت میں تو وہی ہر شے کا رب ہے. ولا تکسب کل نفس، اور نہیں کماتی کوئی جان کچھ بھی گناہ الا علیہا، مگر یہ کہ اس کا وبال اسی پر ہے. ولا تزر وازرۃ وزر اخری، اور نہیں اٹھائے گا کوئی بوجھ اٹھانے والا مگر اس کا کوئی اور اس کا بوجھ، یعنی یہ کہ کوئی شخص ایسا نہیں ہوگا کہ وہ کسی اور کا بوجھ اٹھاتا ہو، ہر کوئی اپنا بوجھ اٹھائے گا. ثم الی ربکم، پھر تمہارے رب ہی کی طرف مرجعکم، تمہیں لوٹ کر جانا ہے. فینبئکم، پھر وہ تمہیں باخبر کر دے گا. بما کنتم فیہ تختلفون، ان ساری چیزوں کی بابت جس میں تم اختلاف کرتے تھے. وہو الذی، وہی ہے مسلمات.